شامل کرتے ہیں خانپور سے جہاں خانپور کے علاقہ سورج گلی میں بلاسٹنگ کے باعث پہاڑ کے سرکنے سے مزدور ملبے کے نیچے دب گئے اب تک ایک مزدور کے جاں بحق ہونے کی اطلاع ملی ہے مزید جانتے ہیں نمائندہ شناسا ٹی وی ہری پور محمد عارف سے جی محمد عارف اس ہولناک حادثے کے متعلق مزید تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا جی قیصر بھائی یہ خانپور کا علاقہ سورج گلی ہے اور یہاں پہ کراش بلاسٹنگ کے باعث پہاڑ سرک گیا ہے متعدد مزدور ملبے کے نیچے دب چکے ہیں اور یہاں ایک مزدور کی ڈیتھ ہونے کی بھی خبر ملی ہے مزدوروں کو ملبے کے نیچے سے نکالنے کی کوشش جاری ہے اور ریسکیو 112 ہری پور کے ڈسٹرکٹ ایمرجنسی افیسر شارک ریاض خٹک صاحب کا جائے حادثے کا دورہ اور امدادی کاروائیوں کا جائزہ بھی لیا گیا جی بہت شکریہ محمد عارف ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کا ہم آپ کو آگاہ کرتے چلیں کہ خانپور کے علاقے سورج گلی میں بلاسٹنگ کے باعث پہاڑ کے سرکنے سے مزدور ملبے کے نیچے دب گئے اب تک ایک مزدور کے جہاں بحق ہونے کی اطلاع ملی ہے امدادی کاروائیاں جاری ہیں ریسکیو 112 کا عملہ ملبے کے نیچے سے دبے مزدوروں کو نکال رہا ہے ساتھی رپورٹر محمد عارف کے ساتھ قیصر دلاور جدون شناسا ٹی وی حسن عبدال شناسا ٹی وی آپ کا اپنا ٹی وی تو علاقے بھر کی ہر خبر سے باخبر مزید باخبر ہے کہ یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں سبسکرائب کے لیے ویڈیو کے نیچے لکھے سبسکرائب پر کلک کریں اور بیل آئیکن دبا دیں